बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। वो लोटे जो आपको सिंध हाउस में नजर आए थे, वो लोटे इस वक्त कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। उन लोटों की अय्याशी किस तरह से, किसके पैसों पर हो रही है, कौन करवा रहा है, इस सवाल का जवाब भी मैं आपके सामने रखूंगा। कुछ इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं, कुछ मैं आपको दूंगा, कुछ अभी रोक लूंगा। और इसके अलावा मरियम नवाज शरीफ ने मियां नवाज शरीफ को, मरियम नवाज शरीफ ने मियां नवाज शरीफ को गीदड़ कह दिया है। ये क्या हुआ, ये भी आपको बताएंगे। और इसके अलावा जरदारी ने नवाज को, नवाज ने जरदारी को नो कह दिया है। ऑपोजिशन का जो खेल हमें बड़ी हद तक बनता हुआ नजर आ रहा है, अब वो कुछ बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है। सूरत हाल बहुत बहुत तेज है और इन हालात में जहां डेवलपमेंट्स मुसलसल हर घंटे हो रही हैं, मैं कोशिश करूंगा कि तमाम चीजें आपके सामने रखूं और आपको बताऊं कि इस वक्त हालात क्या हैं। सबसे पहले जो लोटे जो सिंध हाउस में नजर आए थे, जो बज़ाहिर उनमें से एक आध जो है वो एक कोला पी रहा था, और लेकिन उससे पहले मैंने आपको बताया था कि ये बहुत ही बुरे अंदाज में पाए गए थे, नशे में धुत। और वहां से जो है इनकी बड़ी अजीब तरीन चीजें सामने आई थी। और सिर्फ नशे में धुत वीडियो ही नहीं, एक आध वीडियो और भी थी जो अब किसी वक्त सामने आ सकती है। हुआ ये कि जो ड्रोन उड़ाए गए थे सिंध हाउस के ऊपर, वो ड्रोन्स जब बहुत करीब गए और उन्होंने जाके इन लोगों की जो बाहर बैठे हुए थे फुटेज बनाई, तो इन लोगों ने गंदे इशारे किए। और गंदे इशारे भी वो जो तलाल चौधरी ने फैसलाबाद के जलसे में किए थे इस्तीफे की बात करते हुए, उस तरह के गंदे इशारे किए। और इन लोगों ने बल्कि उससे आगे जाकर गंदे इशारे किए। वो वीडियो भी मौजूद है और इसमें 3 से 4 मर्द एमएनए जो थे वो शामिल थे। अब ये लोग जो हैं वो इस्लामाबाद के 2 5 स्टार होटल्स में मौजूद हैं, सरीना में मौजूद हैं, मैरियट में मौजूद हैं। और इसके अलावा रावलपिंडी इस्लामाबाद के एक बदनाम सियासी खानदान के फार्म हाउस पर मौजूद हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद के बदनाम सियासी खानदान के फार्म हाउस पर मौजूद हैं। और तीनों जगहों पर ये लोग इस वक्त बाकायदा अय्याशी कर रहे हैं। इस अय्याशी के पैसे, कुछ पैसे बदनाम सियासी खानदान दे रहा है और इसके अलावा कुछ पैसे जो है वो मियां नवाज शरीफ की जमात से, जरदारी की जमात से आ रहे हैं। और ये सिर्फ वो पैसा है जो इनको इस वक्त यहां अपने पास रखने पर खर्च हो रहा है। जो पैसा इन लोगों से डील के बदले तय हुआ है वो अलग है, वो एक और जगह से आया है। मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि खैबर पख्तूनख्वा का एक साबिक वजीर आला दे रहा है, फजलुर रहमान की जमात का एक सियासी रहनुमा दे रहा है, जिससे उनकी रिश्तेदारी भी है। और एक और साहब दे रहे हैं जो फजलुर रहमान की जमात से हैं, बिजनेस में बड़ी चीजें। तो ये लोग जो है वो पैसे दे रहे हैं, इत्तलात ये आ रही हैं। इसके अलावा इस वक्त हो क्या रहा है, देखिए वजीर आजम इमरान खान साहब ने पीटीआई की सियासी कमेटी के मुसलसल इजलास तलब किए हैं। एक और इजलास हो रहा है, सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। जो कल जलसा है 27 का, उसकी तैयारियों का, अब तक की पेशरफ्त का जायजा लिया जाएगा। मुल्क भर से काफिले इस जलसे के लिए पहुंच रहे हैं। जो गिलगित बल्तिस्तान से काफिला था, फवाद चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि वो 20 किलोमीटर तवील काफिला था, वो काफिला इस्लामाबाद पहुंच गया है। उस काफिले की जो वीडियोस आ रही है उनको देखकर ये लगता है कि ये तो कोई आम जो बड़ा जलसा होता है, उस बड़े जलसे के बराबर तो वो काफिला है। तो उसके अलावा क्या लेकर आएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये देखने वाली चीज होगी। अगर एक जगह से आने वाला काफिला इतना बड़ा है तो बाकी का हाल क्या होगा। अपने इत्यादियों को बनाने की कोशिशें भी हो रही हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब और दीगर लोग आज जाएंगे एमक्यूएम के वफ्द से, माफ कीजिएगा चौधरी परवेज इलाही साहब से मुलाकात करेंगे। एमक्यूएम का वफ्द आज कराची से उड़ान भर रहा है, वजीर आजम इमरान खान साहब से एमक्यूएम का वफ्द मुलाकात करेगा। एमक्यूएम का वफ्द कह रहा है कि इमरान खान साहब जब बहादुराबाद मरकज आए थे तो उन्होंने तहरीक दम एतमाद पर कोई बात नहीं की थी। हम तो ये सोच रहे थे कि खान साहब आए हैं, तहरीक दम एतमाद पर बात करेंगे, हमसे हिमायत मांगेंगे, हम इमरान खान साहब से अपने मुतालबात जो है वो कहेंगे, लेकिन ऐसी कोई बात ही नहीं हुई। अब नजर ये आ रहा है कि एमक्यूएम का वफ्द जब आज मुलाकात करेगा वजीर आजम से, तो उस मुलाकात में इमरान खान साहब जो हैं वो उनसे सवाल करेंगे कि आप कहां खड़े हैं, और उनको बताएंगे कि वो क्या समझते हैं, एमक्यूएम को क्या फैसला करना चाहिए। मरियम नवाज शरीफ ने इमरान खान के बारे में यह कहा कि गीदड़ की खाल पहनने से कोई शेर नहीं बन जाता, गीदड़ की खाल पहनने से कोई शेर नहीं बन जाता। यह बात हिना परवेज भट्ट ने, जो एमपी हैं पंजाब असेंबली में, उन्होंने ट्वीट की, लिखा गीदड़ की खाल पहनने से
کوئی شیر نہیں بن جاتا مریم نواز شریف. اب گیدڑ کی کھال پہن کر, اور پھر احساس ہوا کہ یہ تو میاں صاحب کے خلاف پڑ گیا جملہ, تو اس کے بعد حنا پرویز بٹ نے یہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا. لیکن جب تک یہ حماقت کی تھی تب تک بہت سارے لوگ اس ٹویٹ کو محفوظ کر چکے تھے, اور اس کا اسکرین شاٹ اب وائرل ہو رہا ہے کہ مریم نواز شریف نے اپنے والد گرامی کو گیدڑ کہہ ڈالا ہے. اس وقت اپوزیشن جو ہے وہ اتحادیوں کو, حکومت کے اتحادیوں کو منانے میں لگی ہوئی ہے, اور لوٹے بھی اپوزیشن نے جمع کیے ہیں. لیکن نمبر پورا اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ لوٹوں میں 5 کے بارے میں 7 کے بارے میں حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ واپس آ رہے ہیں, اور اتحادی ابھی تک کوئی واضح اعلان نہیں کر سکے ہیں. تو ایک بار پھر منانے کی کوششیں دونوں جانب سے ہو رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ مل جاؤ. اور ان حالات میں میاں نواز شریف نے جو قاف لیگ کو سب سے بڑی آفر کی گئی تھی, اس آفر پر نو کہہ دیا, یو ٹرن لے لیا میاں نواز شریف نے. قاف لیگ کو کہا گیا تھا پنجاب کی وزارت اعلیٰ دیں گے, اور یہ طارق بشیر چیمہ نے بار بار بتایا ٹیلی ویژن پہ کہ ہم نے تو نہیں مانگی تھی, اپوزیشن نے خود دی ہے, وزارت اعلیٰ کی آفر ہمیں خود دی ہے. اب میاں نواز شریف نے یہ کہہ دیا ہے آصف علی زرداری کو کہ میری پارٹی نے مجھے بتا دیا ہے کہ ہم پنجاب کی وزارت اعلیٰ قاف لیگ کو دینے کے حق میں نہیں ہیں, یہ نہیں ہو پائے گا. زرداری صاحب نے گارنٹی دی تھی, یہ چودھری پرویز الہی صاحب نے بتایا کہ آصف علی زرداری صاحب کی گارنٹی ہے, اور اب میاں نواز شریف صاحب نے منع کر دیا ہے. اس کے نتیجے میں کیا ہوا ہے کہ جو جلسہ پی ڈی ایم کرنے جا رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق خود کو اس جلسے سے علیحدہ کر لیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم سے یہ کہا ہے کہ وہ اس جلسے کے حق میں نہیں ہے, وہ لانگ مارچ کے حق میں نہیں ہے. معاملہ سپریم کورٹ گیا ہے, عدالت نے کہا ہے چیزیں حل کریں, آپ اس جلسے کے ذریعے, اس لانگ مارچ کے ذریعے بگاڑ کی طرف لے کر جا رہے ہیں, چیزیں سدھریں گی نہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس سے کم کریں, ٹون ڈاؤن کریں, کم سے کم کریں, نہ کریں تو بہتر ہے. لیکن زرداری صاحب کو بتایا گیا کہ نہیں, اگر عمران خان پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ کرنے جا رہا ہے تو ہمیں جواب دینا ہوگا. تو زرداری صاحب نے کہا پھر ٹھیک ہے, آپ جواب دیجئے, ہماری طرف سے اس جلسے کے سلسلے میں نہ ہے. زرداری صاحب سے کہا گیا نہیں, اگر آپ نہ کر دیں گے تو پھر تو کھیل ختم ہو جائے گا. تو آصف علی زرداری نے ان سے یہ کہا کہ ٹھیک ہے, نہ کا پھر حل یہ ہے کہ بلاول شریک نہیں ہوگا, میری شرکت نہیں ہوگی, اور جلسے میں آئے گی پاکستان پیپلز پارٹی کی دوسرے یا تیسرے درجے کی لیڈرشپ. وہ شریک ہوں گے, وہ آپ کے ساتھ اسٹیج پر آ جائیں گے, لیکن اس کے لانگ مارچ میں, اس کی تیاریوں میں ہمارے کارکنان کی شرکت نہیں ہوگی. تو یہ آصف علی زرداری نے اس نا کا جو میاں نواز شریف نے کی ہے جواب دیا ہے. شیخ رشید صاحب نے اب سے کچھ دیر پہلے ایک پریس کانفرنس کی ہے, اور پریس کانفرنس کر کے انہوں نے کہا کہ یہ جو مفرور ناظم جوکھیوں کا قاتل واپس آیا ہے پروٹیکٹیو بیل لے کر, یہ گرفتار ہوگا, گرفتار کر کے اس کو سندھ پولیس کے حوالے کیا جائے گا. اس کے بعد یہ آئے گا ڈیفینیٹلی, کیونکہ سندھ پولیس کے حوالے کیا جائے گا, تو پھر جب یہ آ جائے گا ایئرپورٹ پہ تو گرفتار ہوگا. اور انہوں نے کہا آئی جی کو کہہ دیا ہے یہ گرفتار ہوگا, سندھ پولیس کے حوالے کرنے کی اس کی پروٹیکٹیو بیل ہے, یہ اسلام آباد پہنچے گا, یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس میں اپنا حصہ اگر ہوتا ہے تو اپنا حصہ بھی ڈالے گا, اپنا ووٹ بھی ڈالے گا, لیکن اس کے بعد اس کا نام ای سی ایل پہ ڈال دیا جائے گا. شیخ رشید احمد صاحب نے یہ بھی بتایا, انہوں نے کہا ہم سے غلطی ہوئی, ہمیں پہلے ڈالنا چاہیے تھا اور اس کے خلاف پہلے اقدام کرنا چاہیے تھا. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہم انٹرپول کو بھی لکھ رہے ہیں اس کے بارے میں, اب دیر ہو گئی ہے مگر لکھ رہے ہیں انٹرپول کو اس کے بارے میں کہ یہ کام کیا جائے, ہم یہ برداشت نہیں کریں گے. تو یہ تمام صورتحال ہے جو اس وقت موجود ہے. اپوزیشن کے کیمپ میں کھلبلی مچی ہوئی ہے, آپس میں ان کی بہت ساری چیزیں طے نہیں ہو رہی ہیں. اتحادیوں نے ایک کلیئر کٹ فیصلہ نہیں لیا ہے, حکومت کے ساتھ کھڑے رہنا ہے, اپوزیشن کے ساتھ جانا ہے. اتحادی مسلسل ٹائم بائی کر رہے ہیں. کہا جا رہا تھا کہ اتحادی 25 کو فیصلہ کر لیں گے, نہیں ہوا. آج 26 ہے, 26 کو فیصلہ کر لیں گے, ابھی تک تو فیصلہ نہیں ہوا ہے. عمران خان صاحب سے جو 4 بجے اڑیں گے لوگ, وہ اسلام آباد پہنچیں گے 6 بجے, اور اسلام آباد 6 بجے پہنچنے کے بعد جب وہ لوگ عمران خان صاحب سے ملیں گے تو یہ ملاقات کچھ 7-8 بجے ہوگی. ممکن ہے کہ رات گئی کسی وقت اعلان ہو بھی جائے, لیکن ابھی تک اعلان نہیں ہوا ہے. اس اعلان کے حوالے سے اسلام آباد میں بعض صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان پہ اعصابی دباؤ ڈالنے کی بڑی بھرپور کوشش ہوگی, اور کوشش یہ ہوگی کہ ایم کیو ایم اور قاف لیگ کے ذریعے ساتھ بٹھا کے ایک پریس کانفرنس کر دی جائے کہ ہم اپوزیشن کا ساتھ دیں گے, ہم عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں کھڑے. اور اس کے نتیجے میں جو کوشش کی جا رہی ہے
عدالت میں وہ غیر مؤثر ہو جائے گی، کیونکہ اپنے اراکین کے انحراف کی بات ہے تو وہ کوشش غیر مؤثر ہو جائے گی. اپوزیشن یہاں سے نمبر پورے کر کے دکھا دے گی، جو جلسہ ہے اس کا امپیکٹ ٹوٹ جائے گا. مگر یہ تمام کوششیں اس لیے irrelevant ہو چکی ہیں کہ عمران خان صاحب بہت ہی بڑا اس وقت یہ دکھا چکے ہیں طاقت کا مظاہرہ کہ لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہی طاقت کا مظاہرہ عمران خان صاحب آج کمالیہ میں کرنے جا رہے ہیں، اور وہاں پر بھی جلسے کی تیاریوں کے مناظر ابھی تک بتا رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے. عمران خان صاحب کے اس سب سے بڑے جلسے سے پہلے جلسے بہت بڑے ہیں، اور اب ایک بار پھر عمران خان صاحب جو ہے وہ ایک بڑا جلسہ کرنے جا رہے ہیں. صورتحال لمحہ بلمحہ بدل رہی ہے. کوشش ہوگی کہ آپ کو تمام چیزوں کا اپڈیٹ میں دیتا رہوں اور آپ کو آگاہ رکھوں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.